السلام علیکم سجو بھائی، کیسے ہیں سجو بھائی؟ ٹھیک ہیں آپ؟ شکر ہے۔ آج کون سی مساج کریں گے آپ؟ میری شرٹ اتروا دی ہے آپ نے، آج نئی طریقے کی مساج کریں گے یار تیری۔ کیسی کیسی؟ مسئلہ بھائی جو آج تک نہیں کی تھی، آئلی مساج کرو۔ ہاں چلیں دیکھتے ہیں آپ کیسے مساج کرتے ہیں۔ آنکھیں سے